الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك مكنا ليوسف في الارض يتبوأ منها حيث, نشاء حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع اجر المحسنين ولا اجر الاخره خير للذين امنوا وكانوا يتقون وجاء اخوه يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون علما جا جہ قال اتوني باخل لكم من ابيكم الا ترون اني اوف الكيل وانا خير المنزلين فان لم تاتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون صدق الله العظيم ایت نمبر 55 سے لے کر ایت نمبر 60 تک سورہ یوسف ہے اور تیرواں سپارہ شروع ہو چکا ہے وکدال یوں ہی اسی طرح مکنال یوسف فی الارض یوں ہی ہم نے تسلط اور اقتدار بخشا یوسف کو سرزمین مصر میں اس طرح ہم نے یوسف علیہ السلام کو مصر کی سرزمین میں کیا بخشا اقتدار بخشا اللہ تعالیٰ اس واقعہ کے سننے والوں کی توجہ اپنی شان کریمی اور بندہ نوازی کی طرف مبزول کرا رہا ہے کہ دیکھو کس طرح ہم نے یوسف کو سرفراز فرمایا کہاں سے اٹھایا اور کہاں پہنچایا کنان کے جنگل کے ایک غیر آباد کنویں کی تاریکی سے نکالا اور مصر کے مصر جیسے متمدن اور ترقی یافتہ ملک کے سارے خزانوں کا مالک بنا دیا یہ غریبی امیری ہمارے لیے ہے اللہ کے لیے نہیں ہے وہ جسے چاہتا ہے جو چاہتا ہے ویسے بنا دیتا ہے تو بس ہر وقت ہمیں ہماری ڈیوٹی یہ ہے کہ ہم ہر وقت صبر اور شکر سے رہیں بس ہماری ڈیوٹی کیا ہے ہم ہر وقت کیا کیسے رہیں صبر اور सبر और شکر سے رہیں باقی اللہ کے کام ہے وہ جھونپڑیوں میں رہنے والوں کو بھی کہاں بٹھا دیتا ہے اور کہاں بیٹھنے والوں کو بھی جھونپڑیوں میں بٹھا دیتا ہے یہ اس اللہ کا کام ہے یا تب حَيْسُ يَشَا تاکہ رہے اس میں جہاں چاہے تاکہ اس میں رہے جہاں چاہے یعنی ہم نے سرزمین مصر کا بادشاہ بنا دیا اور تاکہ جہاں رہے اس کا جہاں جی چاہے رہے نصیب و من نشا ہم سرفراز کرتے ہیں اپنی رحمت سے جسے چاہتے ہیں اللہ ہم جسے بے چاہتے ہیں اپنی رحمت سے کیا کرتے ہیں سرفراز سر کرتے ہیں ولا نُدِيعُ عَجْرَ اجر اور ہم ضائع نہیں کرتے اجر عمدہ کام کرنے والوں کا یہ پورے جمعے والے خطوہ بھی یہیں آ گیا ولا نُدِعُ عَجَرَ الْمُحْسِنِينَ ہم احسان کرنے والے اور عمدہ کام کرنے والوں کا اجر ضائع نئے نہیں نئے کرتے نئے ان کلمات تیبات سے ہر نیک کار کی حوصلہ افزائ فرما دی کہ ہماری رحمت و عنایت کا دروازہ ہر اس شخص کے لیے اب بھی کھلا ہے جو یوسف کی طرح بے داغ سیرت کا مالک ہو غور سے سنتے جائیے جو دیانت اور امانت کی بہترین خوبیوں سے متصف ہو جسے کوئی بیرونی انگیخت اپنی منزل سے غافل نہ کر سکے ہم کسی نیکو کار کے اعمال کو ضائع نہیں کرتے ہر اس شخص کے لیے صلاح عام ہے جس میں علو العظمی کا جوہر ہے نیکی کی صلاحیتیں ہیں مجھے راضی کرنے کے لیے ہر قسم کی تکلیفوں اور بدنامیوں کو برداشت کرنے کا حوصلہ رکھتا ہے کہ وہ بے جھجھک آگے چلا آئے اس کے برہنہ سر کو عزت و کرامت کے تاج سے ضرور سرفراز فرمایا جائے گا اور دنیا میں جاؤ جلال بخشنے کے علاوہ ہم قیامت کے دن بھی اسے اپنی ابدی رحمتوں سے مالا مال فرما دیں گے سبحان سبحان الْآخِرَةِ خَيْرُ خیر اللہ وَكَانُوا يَتَّقُونَ اور آخرت کا اجر اس سے یقیناً بہتر ہے ان کے لیے جو ایمان لے آئے اور تقوی اختیار کیا ہم نے یوسف کو اس کی پاک دامنی اس کے سیرت کے نکھار کی وجہ سے اس کے خیر کے اعمال کی وجہ سے اسے دنیا میں بھی تخت و تاج عطا کیا ہے اور ہم نے اس کو آخرت میں بھی بہترین اجر عطا کرنا ہے تو کوئی بھی یوسف جیسی نیک نامی لے کے آئے یوسف جیسا بے خوف اللہ کی رضا کے لیے چلنے والا لے آئے اپنا کردار بنا لے ہم اسے بھی دینے کے لیے کیا ہیں بجا اخوت یوسف اور ایک روز آ نکلے برادران یوسف فدا خلو علیہ اور ان کی خدمت میں حاضر ہوئے فعار فہم بہم لہو من کر سو آپ نے تو انہیں پہچان لیا لیکن وہ آپ کو نہ پہچان سکے انہیں انہ پہ کدو پہچان رہے ہیں وہ تو ان خوشہ ٹھہ ان نزدیک تھے یوسف ختم ہو گیا بس جان چھٹی لیکن حضرت یوسف نے انہیں کیا کر لیا پہچان لیا بادشاہ مصر نے مملکت کا سارا نظم و نسق آپ کے سپرد کر دیا آپ نے خوشحالی کے سات سالوں میں زراعت کی طرف خاص توجہ مبزول کی کاشتکاروں کو زیادہ سے زیادہ غلہ پیدا کرنے کی سہولتیں دیں غیر آباد زمینوں کو آباد کیا گیا پیداوار کی حفاظت کے لیے بھی خاص اہتمام کیا گیا بڑے بڑے وسیع و عریض گودام تعمیر کیے گئے اور جو غلہ فوری ضرورت سے زائد ہوتا اسے خوشوں میں رہنے دیا گیا تاکہ کیڑے مکوڑے سے محفوظ رہے اس عرصہ میں نئے اور پرانے تمام گودام غلہ سے لبا لب بھر گئے آخر وہ وقت آیا جب کہ ہر طرف قیت اور خوشکسالی کے آثار نمودار ہونے لگے مین برسنا بند ہو گیا دریائے نیل کے پانی کی سطح بہت نیچے ہو گئی سرسبز و شاداب علاقوں میں خاک اڑنے لگی درخیز زمینیں بنجر ہو گئیں آپ کی حسن تدبیر سے جو غلہ محفوظ رکھا گیا تھا اب وہ لوگوں میں تقسیم کیا جانے لگا اس طرح مصر کے لوگ قاد کے علاقت افرینیوں سے محفوظ رہے ارد گرد کا علاقہ بھی کات زدہ تھا علاقہ تھا وہاں قاد کی تباہ کاریاں قیامت دا رہی تھیں مصر میں پبلک کے لیے حکومت کی طرف سے غلہ کی فراہمی کا چرچہ عام تھا ان لوگوں نے بھی غلہ حاصل کرنے کے لیے مصر کا رخ کیا ایسا معلوم ہوتا کہ حضرت یوسف نے بیرون ملک سے آنے والوں کے لیے بھی غلہ مہیا کرنے کا انتظام کر رکھا تھا لیکن ان سے غلہ کی مناسب قیمت وصول کی جاتی تھی اور ہر ایک کے لیے غلہ کی مخصوص مقدار سے زیادہ غلہ حاصل کرنا ممنوع تھا ان ہنگامی حالات میں اگر یہ دونوں طریقے نہ اپنائے جاتے تو آپ اس ذمہ داری سے عہدہ برا نہ ہو سکتے اگر حکومت حکومت مصر مفت غلہ بانٹتی تو خود مصر کی معاشی حالت بگڑ جاتی اور اگر راشن بندی کا طریقہ جاری نہ کیا جاتا تو کتنے ذخائر کیوں نہ ہوتے چند دنوں میں ختم ہوتے اسی حسن انتظام اور حقیقت شناسی کے باعث حضرت یوسف علیہ السلام سات سالہ قات کے طویل عرصہ میں ملک کی معیشت کو برقرار رکھنے کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کی ضروریات کی کفالت بھی کرتے رہے علماء اسلام نے آپ کی اسی طریقہ سے کار سے حکومت وقت کو اس بات کی اجازت دی ہے کہ وہ ہنگامی آلات میں راشن سسٹم جاری کرے چنانچہ علامہ ابو بکر جساس جس لکھتے ہیں کہ کنان کا علاقہ بھی اس قحط کی زد میں تھا اور لوگوں کی طرح یا حضرت یعقوب کے فرزندان نے بھی بار برداری مویشی لیے اور مصر کی طرح رخ کیا کیونکہ غلہ کی تقسیم کا سب کام حضرت یوسف کی ذاتی نگرانی میں ہو رہا تھا اس لیے وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اپنی مجبوریوں کا اظہار کر کے غلہ کے لیے درخواست کی حضرت یوسف نے ان کی ملاقات اگرچہ سے دراز کے بعد ہوئی تھی لیکن آپ نے دیکھتی اپنے بھائیوں کو پہچان لیا مگر وہ آپ کو نہ پہچان سکے اور بیچارے پہچانتے بھی تو آخر کیوں کر ان کے وہم و گمان میں بھی یہ نہیں آ سکتا تھا کہ شاہانہ لباس میں ملبوس زرنگار کرسی پر بیٹھا ہوا جس کے حکم کی تعمیل کے لیے سینکڑوں ہزاروں ملازم دست بستہ کھڑے ہیں یہ وہ ننہ یوسف ہے جس کو عرصہ ہوا انہوں نے ایک تاریخ کنویں میں پھینکا تھا اور پھر صرف بیس روپے میں قافلہ والوں کے ہاتھ فروخت کر دیا گیا تھا حضرت یوسف نے اپنے جذبات کو قابو نہ ہونے دی بے قابو نہ ہونے دیا ایک اجنبی کی حیثیت سے ان کے گھر کے حالات دریافت کیے اور انہیں کی زبانی یہ بھی پتہ چل گیا کہ ان کا ایک اور بھائی بھی ہے جسے وہ گھر چھوڑ آئے ہیں ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنا حصہ لینے کے بعد اپنے والد اور اپنے بھائی کے لیے راشن کا مطالبہ کیا ہو اور حضرت یوسف کے دریافت کرنے پر بتایا ہو کہ ہمارے باپ بوڑھے ہیں اس بچے کو ہم نے ان کی خدمت کے لیے چھوڑ آئے ہیں اس طرح ان کی زبان اسے بنیامین کا ذکر آ گیا امام راضی نے یہی بیان کیا ہے. آخر میں آپ نے انہیں رخصت کرتے ہوئے فرمایا اس دفعہ تو میں تمہارے چھوٹے بھائی کا راشن دے رہا ہوں لیکن آئندہ اسے ہمراہ لانا ہوگا دیکھو میں تم سے کتنی مہربانی اور فراغ دلی سے پیش آ رہا ہوں آخر میں یہ دھمکی بھی دے دی کہ اگر اس کو نہ لائے تو پھر تمہیں غلہ نہیں ملے گا سکا براہ ہوئی ہے یا نا اسا بھی تے نوازنا یا دیکھنا یا موجودہ دور دے براہ بھی بیکھ لے ہوتے حضرت یوسف بھی دیکھ لو اللہ اکبر وجہ اخوت تو ولما ولم جہاز ہم بے جہاز ہم سو جب مہیا کر دیا ان کے لیے ان کے رسد و خوراک کا سامان قال تو نہیں تو فرمایا دوبارہ آؤ تو لے آنا میرے پاس اپنے پدری بھائی کو من ابھی کم جو تمہارے بھائی باپ میں سے ہے اللہ ترون کیا تم نہیں دیکھتے انّی اوفل کیل کہ میں کس طرح پیمانہ پورا بھر کر دیتا ہوں وانا خیر المنزلین اور میں کتنا بہتر مہمان نواز ہوں فی تَعْتُونِ بِهِ اور اگر تم اسے نہ لے کے آئے میرے پاس فلاں کئی لقمہ ولا تکربون تو سن لو کوئی پیمانہ تمہارے لیے میرے پاس نہیں ہوگا وَلَا تَقْرَبُونَ اور نہ تم میرے قریب آ سکو گے اللہ تبارک و عمل کی توفیق عطا فرمائے آمی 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 آمی